آی بھائی صحیح میں وہ کون سی لائن بول رہے تھے آپ ذرا بولو. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم شام ہوتی خود سے تھوڑا فرار چاہتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم خود سے تھوڑا فرار چاہتے ہیں. بچھڑنے والے تجھ سے پہلے ہی کہا تھا ہم کسی بھی شخص کو بس ایک بار. تیری آنکھوں کے دریا کا اترنا.